کرنا چاہتے تھے، رسول اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتے تھے، اللہ اور اس کے پیارے ماں باپ کی رضا حاصل کرنے کے لیے سرکار بڑھنے کی بارگاہ میں پہنچے، اور سرکار بڑھنے نے ایک نگاہ دیکھی تو ان کی من کی دنیا کو تبدیل کیا۔ ہم نسبت والے لوگ ہیں، اور جس کی نسبت کامل ہے وہ انشاءاللہ کامل انسان۔ سبحان اللہ۔ اب یہ جو سپیکر ہے میں اس میں مثال دیتا ہوں، اگر اس کو کرنٹ نہ ملے گا تو یہ چاہے کتنا ہی کمال کا ہو، کتنا ہی قیمتی ہو، اس کے اندر سے جو رہے وہ کبھی مقداروں کے بعد نہیں آتا۔ کمالات کا ظہور بجلی کے ساتھ نسبت سے ظاہر ہوتا ہے، اور انسان کے اندر جو کمالات ہیں ان کا ظہور جب کامل کے ساتھ اس کی نسبت ہو جاتی ہے، ظہور وزیر ہو جاتا ہے۔ حضور بہت ہی سرکار کی بارگاہ میں حاصل حاضر ہوئے، اور حاضر ہو کے اپنے مرشد پاک کے فرمان کو لے کے چلے، آج یہاں پہنچ کے آنے والے کے مقام پہ نسبت والے بیٹھے ہیں، اور وہ نسبت کا کمال حاصل کیا، اس کے فیض و برکات بھی دے رہے ہیں، اور اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر بھی کر رہے ہیں۔ سرکار موڑ بھی دے اپنے مرشد کریم جی بارگاہ میں حاضری دی، دعوت حاصل کی، ایک رات سرکار خواجہ نظام الدین قیانی نے آپ کو حکم فرمایا کہ جاؤ یہ ذکر کرو، کس کا ذکر کرو؟ نہ خواجہ کا ذکر تھا نہ کسی اور کا ذکر تھا، ذکر تو خدا کا تھا، اور فرمان مرشد کامل کا تھا، کیونکہ وہ زبان اتنی اثر والی تھی، اتنی کمال والی تھی، وہ نگاہ اتنی کمال اور اثر والی تھی، وہ جس چاند دیکھتے ہی من کی دنیا کو بدل دیا انہوں نے، اور کہتے ہی انقلاب دل کے اندر پیدا کر دیا۔ اب سرکار نے فرمایا جاؤ یہ ذکر جو اس مقدار ہم نقش بندی کرتے ہیں، نقش بندیوں کا جو ذکر ہے، اندر سانس جائے تو اللہ، جب سانس کو چھوڑے تو ہوں، یہ اللہ ہوں کی جو صدا ہے اس کو اپنے دل میں بسا لو، اپنی سانس میں بسا لو، جب اللہ کہیں گے اندر سانس کو لے کے جائیں گے، اللہ کا لفظ کہیں گے، جب سانس کو نکالیں گے بھوک کی ضرب اپنے کان کے اوپر لے جائیں گے، جب بھوک کی ضرب آپ کے دل کے اوپر لگے گی، دل کے اوپر جو شیطانی کا رسول کا زنگ ہے وہ پاک ہو جائے گا، دل شیشے کی پانی ہو جائے گا۔ اب بتانے والا جو ہے وہ کامل ہے، اور جو طالب علم ہے وہ بھی لائق لائق اور محبت والا، دینے والا جو ہے وہ بھی کمال کا ہے، دینے والے کا بھی دامن ملا۔ تو وہ سرکار بورڈ بھی اپنے مرشد کریم کی بارگاہ سے حکم کے مطابق چلے گئے، مسجد میں تشریف لے گئے، نماز عشاء ادا کی۔ بہت لمبا واقعہ ہے، مختصر عرض کرتا ہوں، وقت بہت قلیل ہے۔ سرکار جب فجر کی نماز کے لیے مسجد میں تشریف لاتے ہیں تو دیکھتے ہیں ایک شخص اللہ ہو کی صدائیں لگاتا لگاتا اللہ ہو میں گم ہو گیا۔ اب آپ نے تمام غلاموں کو طلب کیا اور فرمایا کہ تم اتنے عرصے سے ادھر رہ رہے ہیں، اور یہ وہ شخص ہے جس نے ایک رات میں 40 سال کا مندر طے کیا، ایک رات میں
فرمان نصرت کے مطابق اس حسرت سے، اس محبت سے اور اس لگن سے، اس عشق سے کیا کہ 40 سال زبانی کہنا بڑا آسان ہے، 40 سال ایک زندگی کا حصہ ہے پورا، آپ نے فرمایا کہ 40 سال کی منزل طے کرتے ہیں. اب یہ مقام تھا مرشد کامل نے ادا کیا. کہتے ہیں مدینے سے لائی جائے سینوں میں چھپائی جائے توحید کی بہ پیالے سے نہیں، نظر سے پلائے پلانے والے تھے اور یہ پینے والے تھے. اب انہوں نے ایسا جام کرایا کہ آگے لاکھوں کی ہزاروں کی لاکھوں کو پلا دیا. تو آیا آپ کے حضرت کا عزیز بنا، اس کو صاحب مقام کر دیا. اب اس کے مقدر ہے کہ وہ لے کر آیا یا ہماری چھوڑ کے. ان میں سے ایک سرکار حضرت بابا غلام جان صاحب رحمت اللہ تعالی جنہوں نے وہ جام پیا. ساقی تیری خیر تیرے میں کدے کے، ساقی تیری خیر تیرے میں کدے کے ہے، اتنی پلا کے جس کا نشہ عمر بن. یہ بھی ہے جان اقتباس کا خاندان اندر سب لوگ اندر انہوں نے ایسا جانچا کیا کہ یہ مست والا سوکھ ہے، نہ دنیا کی طلب رہی نہ آخرت کا خوف رہا، بس ایک ہی بات بہن میں رہی کہ خدا کو راضی کرنا ہے، رسول اللہ کی غلامی حاصل کرنی ہے، اپنے مرشد پاک کا فرمان پورا کرنا. جنہوں نے کر لیا ان کی قبریں بھی آیا انوار و خنجر لیا تھا. ہم بھی بیٹھے ہیں، آپ بھی بیٹھے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں. جتنی دیر بیٹھے تلاوت بھی ذکر ہے، نعت بھی ذکر ہے اور واعظ بھی ذکر ہے. ذکر کا یہی کمال ہے، ذرا یہ ایمان ہے ان کی نسبت سے. بابا جی ستار موڑنے کی نسبت سے، بابا جی خواجہ نظام الدین کینوی کی نسبت سے، یہ نسبتیں چلتی چلتی حضرت مجدد پاک کی بارگاہ سے ہوتی ہوئی، شاعر نقش بند سے ہوتی ہوئی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہوتی ہے. اب سرکار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہوتی ہے تو سرکار ادوار سے لے سکتا ہے بارگاہ اس کے اندر سے، اور جس کی نسبت سرکار سے ہوگی میں کہتا ہوں اس کی نسبت رب کے ساتھ. بابا غلام حسن صاحب بڑے کمال کے ذریعے کامل تھے. میں زندگی میں حضر اتارا میری نیار و محبت کا یقین کیا ان کی اس کی بات ایک ہی کر کے میں اختتام کر رہا ہوں. میں اپنے والد کرانے کی حضرت پیر آفتاب احمد قاسم صاحب نے قیام فرمایا کرتے ہیں، قیام فرمایا صبح اٹھے تو یہاں تشریف لائے، یہاں سے ہم چلے گئے آسن کے اوسر چلے وہاں لوگ اس میں آسن کو ملنے کے لیے. جب یہاں پہنچے تو بابا صاحب یہاں پر نیوکتی تھے کہیں اور دعوت پہ گئے ہوئے تھے، تو آپ نے یہاں پیغام چھوڑا اور واپس چلے گئے حسن پور آزم سے رات واپس آ گئے باڑی سو. اسی دن پروگرام تھا کہ ہم جائیں گے بابا صاحب سے ملاقات کریں گے. میرے والد گرامی رضی اللہ عنہ رفتہ والا خاص بات آ رہا میں بابا سے ملاقات کریں گے پروگرام تھے اس علاقے میں. تو بات کی یہ بات ہے فجر کا وقت ہے، نماز فجر سے فارغ ہو کے ہم ادھر ان کے سین میں کھڑے ہیں، دیکھا تو اکیلا ہے بالکل پتلا پتلا سا اکیلا، اتنی جماعت کے ساتھ ہونے کے باوجود اکیلا وہاں فجر کی نماز کے بعد وہاں پہنچا. حضرت بابا غلام جاسند رحمت اللہ علیہ وہاں پہنچ کے باڑی سو انہیں ان کی خدمت میں گزارش کی، جناب آپ اس وقت کیوں آئے اور اکیلے کیوں آئے، کمزور ہیں آپ کا وجود دبلا پتلا ہے، بسوں سے چڑھتے چڑھتے گر جائیں چوٹ لگتے. آپ نے کیا کہا؟ آپ نے بڑے خوبصورت عقیدہ تو محبت کی بات کی، میں جب حضرت تشریف لے گئے تو میں گھر پہ موجود تھا اور مجھے یہ اطلاع ملی کہ آپ اکثر پر گئے ہوئے تھے، میں پورے دن اور پوری رات بے چین رہا
اور اب صبح فجر کی اذان ہوئی تو میں نے سفر شروع کر دیا، اس لیے کہ میرے خواجہ کی اولاد آئی ہے، مجھ سے رہا نہیں جا سکتا۔ یہ عقیدت و محبت کی انتہا ہے، سردیاں ہیں اور وہاں یہاں سے بسوں کو بیٹھ کے وہاں پر پہنچے۔ میں نے کہا کیا کمال کا، کمال کی عقیدت، یہی کام ہے اللہ تعالیٰ ہم پہ ایسے لوگوں، ہمیں ایسے لوگ اس کے ساتھ مسئلہ قائم رکھنے کی توفیق کو اللہ تعالیٰ فرمائے۔ اور یہ دعا ہے، بڑی کمال بات ہے، مدینے کے گدا دنیا کی امامت سے بدل دیتے ہیں تقدیر امت کے غلام۔ یہ آستانے جو ہیں غلاموں کے آستانے ہیں، اور ان کی نسبت سرکار کے ساتھ مدینے سے لائی جاتی ہے۔ توحید میں پیاروں سے نہیں، نظروں سے لگائے اللہ تعالیٰ اس آستانے کو سدا آباد رکھے۔ خصوص اس آستانے والے کے ساتھ